الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. قرآن اللہ کا پیغام ہے, امت کے نام ہے, رہبار انسان ہے. یہ سورہ نحل ہے اور یہ سورت مکی ہے. 128 اس میں آیتیں ہیں اور 16 رکوع ہیں. قرآن پاک کی آیتوں کے نازل ہونے کا مقصد سمجھنے کے لیے دیکھیے تفسیر قرآن 25 جون سے 1 اگست ہر شکروار اور شنیوار اور پھر سے رویوار صبح 10:30 اور رات 8:30 ڈش ٹی وی عبادت ایکٹیو پر. عبادت ایکٹیو کو چینل نمبر 1115 پر سبسکرائب کیجیے 1.33 روپے پرتی دن میں. تو سبسکرائب کرنے کے لیے اپنے رجسٹرڈ موبائل نمبر سے مسڈ کال دیجیے 1800-843-0786 پر.